ملک کے معروف قانوندان اور سابق وزیر قانون فخر الدین جی ابراہیم انتقال کر گئے. ان کی نماز جنازہ کچھ دیر بعد نور باغ میوہ شاہ قبرستان کراچی میں ادا کی جائے گی. فخر الدین جی ابراہیم وفاقی وزیر قانون بھی رہ چکے ہیں اور گورنر سندھ بھی وہ رہ چکے ہیں. فخر الدین جی ابراہیم 12 فروری 1928 کو پیدا ہوئے تھے. 2012 سے 2013 تک چیف الیکشن کمشنر بھی رہ چکے ہیں. 2013 کے انتخابات فخر الدین جی ابراہیم کی زیر نگرانی ہوئے تھے.